नाम में आप सबको सलाम। मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील उसका 19वां बाब और उसकी 30वीं आयत में लिखा है, बस जब यीशु ने वो सिरका पिया तो कहा तमाम हुआ और सर झुकाकर जान दे दी। आमीन। कलाम मुक़द्दस का मुतालिया करते हुए जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि दुनिया में कोई शख्स जो है वो रास्तबाज नहीं है, एक भी नहीं। और खुदावंद यीशु मसीह जो खुदा और इंसान बराबर के हैं, वही क्वालिटी जो एक मुकम्मल इंसान में है, वही क्वालिटी जो एक मुकम्मल खुदा में है, वो दोनों क्वालिटीज़ का मालिक है। उसने सरेआम कहा था कि कौन तुम में से मुझ में कोई गुनाह साबित कर सकता है। तो दुनिया में वाहिद हस्ती जो थी इंसान होते हुए वो खुदावंद यीशु मसीह की थी, क्योंकि वो खुदा था इसलिए उसके अंदर कोई गुनाह ना था। और अगर हम देखें कि जब मसीह इंसान होते हुए उन सारी आजमाइश में पूरा उतरता है, शुरू से लेके बचपन तक उसने कोई गुनाह नहीं किया, और जिस मकसद के लिए वो इस दुनिया में आए आखिर तक उसको निभाया। अगर वो अपने दौरान सफ़र जो ज़िंदगी का उनका सफ़र था 33 साल का, 33 इयर्स का, उसमें वो छोटी सी भी गलती कर जाते, छोटा सा भी कोई नाफरमानी ही कर जाते किसी बात में, तो वो खुदा का मकसद कभी पूरा नहीं हो सकता था। मैं और आप कभी अपने आप को नजात याफ्ता लोग नहीं कह सकते थे। आज मसीह जब सलीब पर लटके हुए और जब उन्होंने देखा वो गम से निडाल थे, अपनी चोटों से निडाल थे, वो जो उनको परेशानी थी जिस्मानी तौर पर उससे निडाल थे, और सबसे ज़्यादा निडाल जो मेरे और आपके गुनाह उसके ऊपर लाद दिए गए थे, उसकी वजह से वो परेशान थे। जब उन्होंने देखा तो अपने दिल में इत्मीनान महसूस किया, बहुत इत्मीनान महसूस किया, और कहा कि इट इज़ फिनिश्ड, तमाम हुआ। थोड़ी देर के लिए हम इन बातों पर गौर करें कि क्या था वो मिशन खुदा का, कौन सी ऐसी बातें थी जो तमाम हो गई। आइए देखें कि मसीह यीशु ने अपने मकसद को किस तरह से पूरा किया। मसीह खुदावन जब अपनी दुनियावी ज़िंदगी में रहते थे और दुनिया में रहते थे और वो अपनी खिदमत करते थे, खुदा के कलाम की बिशारत करते थे, अंजील की वो खुशखबरी की मनादी करते थे, तो उनके शागिर्द जो दिन रात मसीह खुदावंद के साथ होते थे, वो इस चीज़ को शक की निगाह से देखते थे, और कुछ जो थे वो बिलीव नहीं करते थे। लेकिन मसीह खुदावंद के इस दुनिया से जाने के बाद, सलीब पर अपने मिशन को कंप्लीट करने के बाद, वो इस मकसद को समझ सके। हम पढ़ते हैं कि उसकी मुनादी के मुताबिक मसीह खुदावंद ने सब लोगों के लिए एक मुनादी की और जिंदगी की तरफ लोगों को बुलाया, अब्दी जिंदगी की तरफ मसीह ने लोगों को एक आम दावत दी। नंबर 2, मसीह ने इस दुनिया में आकर अबलीस के काम को तबाह किया और लोगों को तौबा की तरफ तवज्जो दिलवाई और आसमान की बादशाही की खुशखबरी दी। खुदावंद यीशु मसीह ने सच्चाई और सदाकत की गवाही दी। उसका मकसद जो आने का था वो गुनहगार इंसान को उसके गुनाह से छुटकारा देना था। अगर इंसान बकरों और बछड़ों का खून बहाकर कफारा अदा करता रहता तो वो शायद खुदा की बादशाही में दाखिल ना सकता। दुनियावी लिहाज से हम जब दुआ करते हैं, तौबा करते हैं, तो हमारे गुनाह माफ़ हो जाते। जैसे यहूदी जो थे वो अपनी शरीयत के मुताबिक हर साल बकरों और बछड़ों का खून बहाते थे, लेकिन मेरी और आपकी और कुल जहान की निजात सिर्फ मसीह खुदावंद के खून में थी। उसका पाक खून जो था वो ही हमें अपने गुनाहों से, जो मारूसी गुनाह है और जो हम करते हैं, उससे वो छुटकारा दे सकता था। कलाम मुक़द्दस जो है वो इसका गवाह है।
یوحنا کی انجیل اس میں لکھا ہے دیکھو خدا کا برہ جو جہان کے گناہ اٹھا لیے جاتا ہے. اور لوکا کی انجیل میں لکھا ہے کیونکہ ابن آدم کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کے لیے آیا ہے. مرکز میں لکھا ہے کیونکہ ابن آدم اس لیے نہیں آیا کہ وہ خدمت لے بلکہ اس لیے کہ خدمت کرے اور اپنی جان بتھیروں کے بدلے فدیہ میں دے. یہ مسیح خداوند نے جو آج اپنا مشن کمپلیٹ کیا اور جو انہوں نے کہا کہ تمام ہوا، یہ میرے اور آپ کے اور کل جہان کے گناہوں کا کفارہ تھا. اور ابلیس نے آپ نے دیکھا کلام میں کہ مسیح خداوند کو اس صلیب تک پہنچنے سے روکنے کے لیے بہت کوششیں کی. اس نے دن رات لگا دیا اس مقصد کے لیے کہ کسی طرح مسیح جو ہے وہ اپنے اس سفر میں جو صلیبوں کا سفر تھا اس میں وہ کامیاب نہ ہو. لیکن جب مسیح نے اپنی جان دینے سے پہلے یہ محسوس کر لیا کہ اس کا جو مشن ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے اور جس مقصد کے لیے وہ آیا تھا پورا ہو چکا، تو اس نے بڑی آواز سے چلایا اور کہا کہ تمام ہوا، اٹ از فنشڈ. پہلے تیموتھیوس کی اس خط میں لکھا ہے یہ بات سچ اور ہر طرح سے قبول کرنے کے لائق ہے کہ مسیح یسوع گناہ گاروں کو نجات دینے کے لیے دنیا میں آیا. میرے عزیزوں، مسیح خداوند نے اپنی زندگی میں کہا تھا اپنے شاگردوں سے کہ جو پیالہ میں پینے کو ہوں اور جو بپتسمہ میں لینے کو ہوں کیا تم لے سکتے ہو؟ وہ ایک تابعداری کا بپتسمہ ہے. وہ پیالہ جو صرف موت ہی کا نہیں بلکہ میرے اور آپ کے گناہوں کو اپنے اوپر لاد لینے کا پیالہ تھا. وہ سفرنگ جو تھی، وہ جو کراس کی سفرنگ تھی، وہ جو کراس کی تکلیفیں تھی، وہ اس کے لیے کچھ نہیں تھی. بحیثیت انسان ہوتے ہوئے اس کو تکلیف ہوتی تھی. جب اس کو چوٹ لگتی تھی جس طرح مجھے اور آپ کو چوٹ لگی تھی، خداوند یسوع مسیح بھی اسی طرح فیل کرتے تھے. یہ نہیں کہ وہ خدا تھا یا خدا کا بیٹا تھا اور اس کو درد نہیں ہوتی تھی، ایسا کچھ نہیں تھا. اس کو وہی چوٹیں لگتی تھیں جو ایک انسان کو لگتی ہیں اور وہ فیل کرتا ہے. لیکن مسیح خداوند کو ان چوٹوں کی، اس درد کی پرواہ نہیں تھی. اس کو پرواہ تھی تو اپنے اوپر وہ جو گندگی آ گئی تھی، دنیا کے جہان کے گناہوں کی گندگی جو اس کے اوپر لاد دی گئی تھی، اس کو اس کی فکر تھی. اور خوشی اس کو اس بات کی تھی کہ اس نے اس گندگی کو اپنے اوپر لاد کر ہمارا رشتہ باپ کے ساتھ بحال کر دیا اور ہم اس لائق ہو گئے کہ ہم خدا کی بادشاہت میں شریک ہو سکیں گے. یہ مشن تھا میرے یسوع کا، آپ کے یسوع کا، جس کو وہ لے کر آیا تھا. یہ ٹائم بہت کم ہے، یہ بہت خوبصورت باتیں ہیں. اس ایک جو مسیح کی بات ہے اس کو لے کر ہم بہت کچھ کہہ سکتے ہیں. یہ وکٹری تھا، وکٹری کی کرائے تھی جو مسیح خداوند نے کہا تھا کہ تمام ہوا. لیکن وقت ایسا ہے کہ ہم 10 منٹ میں تو اتنا ہی سمجھ لیں کہ خداوند یسوع مسیح جس مقصد کے لیے آیا تھا وہ مقصد مجھے اور آپ کو بچانے کا تھا. اب ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اپنی لائف سٹائل کو کس طرح سے اس کے مطابق چینج کرتے ہیں. آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے اپنے آپ کو کس طرح سے فوکس کرتے ہیں. کیا ہمارا فوکس صرف اور صرف اس دنیا تک ہے، اس دنیا کے پیسے تک ہے، اس دنیا کے لالچ تک ہے، یا میرا اور آپ کا فوکس اس بادشاہی کو حاصل کرنے کا ہے جو خداوند مجھے اور آپ کو مفت میں دینا چاہتا ہے. یہ دنیا، یہ پیسہ، یہ دولت یہ یہاں پر رہ جائیں گی. اور کلام میں لکھا ہے کہ خداوند صاف صاف کہتا تھا کہ ایسے لوگ خدا کی بادشاہت میں شریک نہیں ہو سکیں گے جو صرف دنیا کے پیچھے بھاگیں گے. جو مسیح کے پیچھے بھاگے گا وہ اور اس کو فوکس بنائے گا اور آسمان کی بادشاہی کو فوکس بنائے گا، وہی اس کی بادشاہت میں داخل ہوگا. ہم میں ابھی جو کمیاں ہیں، آج ہمارے لیے وقت ہے کہ ہم ان کا جو فوکس ہے اس کی طرف لگائیں. اپنا فوکس اس کی طرف کریں، اس کی سفرنگ کی طرف کریں کہ کیوں مفت میں کیوں اس نے آ کے میری اور آپ کی خاطر اپنی جان دی اور اس نے مار کر. آئیے ہم اپنے سر کو دعا کریں.
اے باپ زندہ جلالی آسمانی باپ، ہم تیرا شکر کرتے ہیں تیرے خون کے لیے، تیرے مشن کے لیے کہ تو نے ایمانداری سے، تابع داری سے سفر کرتے ہوئے خدا کمپلیٹ کیا۔ ہم اقرار کرتے ہیں کہ ہم نے زندگی میں بہت وقت ضائع کیا ہے اور ہم اپنی زندگیوں میں بہت دور تک کھو گئے خدا، اور ہم نے اپنی ڈائریکشنز اپنے لیے چنی ہیں۔ مہربانی کر اور ہمیں سنبھال اور ہماری زندگیوں کو اس سانچے میں ڈال مسیح خداوند جس میں تو دیکھنا چاہتا ہے۔ ہم سب کو بڑی برکت دے اور اپنے کلام کے مطابق ہمیں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمارے گناہوں کو معاف کر اس قیمتی خون سے جو تو نے خداوند صلیب پر کہا ہے۔ یسوع تیرے پیارے نام سے مانگتے ہو۔